بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خداوند عالم اللہ کا شکر ہے کہ آج سے مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت نصیب ہوئی اور شاعر نے بھی کیا خوب کہا ہے کہ ختم ہوگی یہ زمانے سے وبا جائیں گے پھر نہ جب جائیں گے ہم کر وہ بھلا جائیں گے تو الحمدللہ یہ بیماری جو ہے دھیرے دھیرے دور ہو رہی ہے نجف اشرف سے اور الحمدللہ حرم جو کھلا ہوا ہے تمام زائرین کے لیے آج میں آپ سب کی طرف سے تمام مومنین و مومنات کی طرف سے نائب الزیارہ ہوں اور خداوند عالم سے یہی دعا کرتا ہوں کہ ہمارے وطن ہندوستان سے پاکستان سے ہر جگہ سے یہ کرونا بیماری دور ہو جائے اور بارگاہ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام سے یہی دعا ہے کہ پروردگارہ جتنے بھی لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو محمد والے محمد صدقے سے امیر المومن علیہ الصلاۃ والسلام کے طفیل سے دور فرما جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما اور جو حاجت مند ہیں ان کے حاجتوں کو پوری فرما جو حج و زیارت کے مشتاق ہیں انہیں حج و زیارت سے مشرف فرما اور ہمارے امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام کے ظہور میں تاجل فرما واخر دعا